احمد شاہ زندہ باد, احمد شاہ زندہ باد. لیڈر ہمارا خان ہے, اس نے چنا کپتان ہے, کاغان کی یہ شان ہے, بغیر عدلے احمد شاہ زندہ باد. لیڈر ہمارا خان ہے, اس نے چنا کپتان ہے, کاغان کی یہ شان ہے, بغیر عدلے احمد شاہ زندہ باد. حسین شاہ صاحب جو عمران خان کی پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں, وہ جب سے اقتدار میں آئے ہیں انہوں نے اس تحصیل کو ترقی دی ہے, یہاں پہ سڑکیں بنائی ہیں, کالجز بنائے ہیں, یہاں کے نوجوانوں کو روزگار دیے ہیں. اور آپ کو میں کہوں گا کہ آپ اپنے علاقے کے لیے عمران خان کو ووٹ دیں, بہتری کے لیے, اور پی کے 30 کی عوام کو. یہ میں کہوں گا کہ آپ عمران خان کو مضبوط کیجئے اور ووٹ کا 26 تاریخ کو ووٹ کاسٹ کیجئے. پی کے 30 ہمارے ضلع مانسرا کا پسماندہ ترین حلقہ ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ زلزلہ زدگان موجود ہیں, اور پی کے 30 کی اس مانسرا کی تاریخ میں سب سے پسماندہ ترین حلقہ ہے, اور اس کو تعصب کی چادر میں اوڑا ہوا ہے, اور جن لوگوں نے اوڑا ہوا ہے, آج آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ ان کو اپنے اوپر سے ہٹائیں, اور آپ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں اور احمد حسین شاہ صاحب کے حق میں ووٹ کاسٹ کریں. میرے بھائیوں, آپ سب کے پاس یہ موقع, حسین موقع ہے کہ آپ ایک دفعہ پھر, آپ یہ جان چکے ہیں کہ پورے پاکستان نے, ہمارے پورے صوبے میں نے عمران خان کو ووٹ دیا, ترقی کے لیے ووٹ دیا, اپنے بچوں کے, اپنانے والے آنے والی نسلوں کے لیے ووٹ دیا. یہ موقع آپ کے پاس ایک دفعہ پھر ہے. ہمارے امیدوار سید احمد حسین شاہ صاحب, جن کی محنتیں, جن کی کاوشیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں, ان کا پچھلا دور یاد رکھیں تو کوئی اسکول کالجز نہیں ہیں کسی جگہ پہ جو نہ بنائے گئے ہوں. ایک سڑکوں کا جال بنایا گیا, ٹیکنیکل کالجز بنائے گئے, ہمارے نوجوانوں کو روزگار دیا گیا, ہسپتالوں کے لیے کام ہوئے, لوگوں کے لیے ہر قسم کی مدد کی گئی. یہ نمائندہ ہمارا, ہمیں فخر ہے اس پہ, اور اس کی کیپبلٹیز, اس کا کیلیبر دیکھ کے عمران خان نے اس پر اعتماد کیا اور اپنا ٹکٹ اس کو دیا. اب ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم 26 فروری کو اپنے ضمنی انتخابات میں سید احمد حسین شاہ کو کامیاب کروائیں. سب سے پہلے تو میں زارے وال چینل کا مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں پی کے 30 کے طرف سے کوریج دے رہے ہیں, اور پھر میں پی کے 30 کے عوام سے ایک درخواست کرتا ہوں, ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ آنے والے الیکشن میں 26 جولائی کو انشاءاللہ بلے پہ مور لگا کے سید احمد حسین شاہ کو کامیاب بنائیں اور اپنا مستقبل سنواریں. جیسا کہ انہوں نے پہلے 2008 میں ایم پی اے رہے ہیں, ہمارے وزیر رہے ہیں, انہوں نے بہت سے کام کیے ہیں, سڑکیں بنائی ہیں, اسکول کالجز بنائے ہیں, اس کے علاوہ انہوں نے بیشتر کام کیے ہیں. اور آپ سے دوبارہ درخواست کر رہا ہوں کہ ان کو دوبارہ کامیاب بنا کر عمران خان کی ٹیم کو مضبوط بنائیں اور اپنے حلقے کا مستقبل سنواریں. اپنے ووٹ سے مجھے آپ نے نوازا, اور اپنے جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں میری ان سے گزارش ہے, بچے جو بیٹھے ہوئے ان سے گزارش ہے تھوڑی دیر کی خاموش ہو جائیں اور بات سنیں تاکہ سب کو ڈسٹرب نہ کریں. اس کے ساتھ ساتھ میں شکریہ ادا کرتا ہوں حاجی خان صاحب کا, حاجی صدیق صاحب کا, حاجی زید صاحب کا, کہ آج انہوں نے مہربانی فرمائی, اپنے گھر میں اتنا بڑا پروگرام ارینج کیا, اور انہوں نے مہربانی فرمائی ایک بہت پرانا اپنا جنما چھوڑ کر, تو آج ترقی کے سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے. میں آپ تمام لوگوں کو دل کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور شکریہ ادا کرتا ہوں آج ہزارے وار چینل کا کہ جو میرے سامنے بھائی کھڑے ہیں کہ یہ بھی یہاں والے تشریف لائے اور چینل کے اوپر آپ کے اس پروگرام کو نشر بھی کر رہے ہیں. انہوں نے مہربانی فرمائی یہاں پر آئے, اور میں ہزارے وار چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ہزارے وار چینل کے نام سے ہی آپ کو پتا چل گیا کہ ہزارے وار چینل وہ ہے
जो हजारे वालों की आवाज को पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में पहुंचाता है, उस सियासत के मदारवान ने उनका शुक्रिया अदा करते हैं और अपने भाइयों की मशहूर। और मैं आज एक नई बात आपके साथ करना चाहता हूँ, थोड़ी मामला हो जाता है लेकिन के अंदर तो आज अभी थोड़ी देर पहले एक जलसा हुआ कर्नाट के मकाम पर, वहां पर एक शख्स आ गई, वो शख्स मास्टर मारूफ साहब और डॉक्टर अपने डॉक्टर साहब के दरमियान निशान ला गई और दूर रस्म के लिए शख्स में शामिल है। तो उन्होंने शख्स ये जगाई कि अल्लाह को मेहरबानी अता हो, मैं सबको पूरे वोट देने की शर्त लगी कि सबसे ज्यादा वोट कौन दे। तो वो शर्त की मुझे सबसे लगी कि गणा डेरी गर्दार गणा हसा सका इन सब ने आपस में शर्त लगाई ज्यादा वोट पहले के निशान पर ज्यादा मोरे इस स्टेशन से निकली। अब वहां पर तो एक बात टाइम टाइम की कमी है, नहीं कर सका, लेकिन यहाँ पर जल्दी से कर देता हूँ कि मैं जब शर्त लगती है तो शर्त के अंजाम में कोई इनाम भी होना चाहिए, मतलब ये है कि घूमते बैठिए और आपकी मेहरबानी होगी तो सुबह में एमपी बन कर इंशाल्लाह मैं तेरी साहब का जाऊंगा तहसील बना कोर्ट में। ये पूरी एक टीम है और ये चाहते हैं कि तरक्की हो, और मैं तो कहता हूँ ये तरक्की जाने वाले का एक काफिला है और ये चाहते हैं कि हमारे लोग हमारा मानसरा हमारा जिला तरक्की के नाम पर गामजन हो। यहाँ हमारा भी एक अजीब सा दस्तूर है, जो इसको सुप्रीम कोर्ट नायल करती है आम लोगों के कदम में हार डालते हैं। शान है बगैर अगले अहमद शाह।